کہتے ہیں یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں, تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, بنے تو کہاں تمہارے لیے, دہن میں زبان تمہارے لیے, بدن میں اجزاء تمہارے لیے, ہم آئے کہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. ماشاءاللہ.